تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی، جو کہ بہت بڑی تحریک ہے، جس کو 1981 سے 83 کے درمیان مولانا الیاس اتار قادری، جن کا تعلق پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شہر کراچی سے ہے، انہوں نے شروع کیا تھا، اور آج یہ تحریک دنیا میں 200 سے زائد ممالک کے اندر دین متین کی خدمت میں مصروف ہے، اور اس کو بڑی نمایاں کامیابی ملی ہے، حتیٰ کہ ابھی ایک آدھ دن پہلے دنیا میں 500 با اثر ترین مسلم شخصیات کی جاری ہونے والی فہرست میں بھی مولانا الیاس اتار قادری کا نام ہے۔ 19 پاکستانی ایسے مسلمان ہیں جن کو اس فہرست میں شامل کیا گیا ہے، جن میں وزیر اعظم عمران خان کا نام بھی شامل ہے۔ 500 دنیا کے با اثر ترین لوگوں میں سے ایک شخصیت، مسلمان لوگوں میں سے ایک شخصیت مولانا الیاس اتار قادری کی بھی ہے، جو کہ دعوت اسلامی کے بانی ہیں اور اس کے امیر بھی ہیں۔ دعوت اسلامی کے امیر و بانی مولانا الیاس اتار قادری کو کئی علماء و مشائخ سے بیعت اور روایت حدیث کی اجازت حاصل ہے۔ ان میں سے چند نمایاں نام جن سے آپ کو خلافت حاصل ہے، وہ یہ ہیں: مولانا عبدالسلام قادری، ان کا تعلق بھارت سے تھا، انڈیا سے، مفتی اعظم پاکستان مفتی وقار الدین رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا تعلق کراچی سے تھا، شارح بخاری مولانا مفتی شریف الحق امجدی رحمت اللہ تعالی علیہ، ان کا تعلق بھی بھارت سے تھا، مولانا فضل الرحمن مدنی اشرفی بن قطب مدینہ مولانا ضیاء الدین مدنی رحمت اللہ تعالی علیہم، یہ قطب مدینہ مولانا ضیاء الدین مدنی کے بیٹے ہیں مولانا فضل الرحمن مدنی، ان سے بھی امیر اہل سنت مولانا الیاس اتار قادری کو خلافت حاصل ہے، اور یہ امیر اہل سنت کے پیر و مرشد ضیاء الدین مدنی کے بیٹے بھی ہیں۔ قاری مصلح الدین صدیقی سے بھی امیر اہل سنت مولانا الیاس اتار قادری کو خلافت حاصل ہے۔ قاری مصلح الدین صدیقی کا تعلق کراچی شہر سے تھا۔ شیخ الحدیث مفتی فیض احمد اویسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کا تعلق بہاولپور سے تھا، اور یہ صاحب قلم شخصیت تھے۔ ان مفتی صاحب نے اپنی زندگی کے اندر تقریباً 3500 سے زائد کتابیں تصنیف کی، مختلف عربی فارسی کتابوں کا ترجمہ کیا، قرآن پاک کی تفسیر کی۔ تو یہ شیخ الحدیث مفتی فیض احمد اویسی سے بھی مولانا الیاس اتار قادری کو خلافت حاصل ہے۔ ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو براہ مہربانی ان ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا دیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اطلاع آپ کو بذریعہ نوٹیفیکیشن موصول ہو سکے۔